360 میں۔ برطانیہ میں کرونا وائرس کی نئی شکل، کیا موجودہ ویکسینز کارآمد ہوں گی؟ کرونا وائرس کی ویکسین لینے کے بعد کیا احتیاط کرنی ہوگی؟ اگر ہر گھر میں ایک فرسٹ ایڈ ٹرینڈ ہوگا تو ایٹ لیسٹ یہ فائدہ ضرور ہوگا کہ جب تک ایمرجنسی پروفیشنلز آپ تک پہنچتے ہیں انہیں پتا ہوگا کہ فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ سٹیپس کیا ہیں۔ اور پاکستان میں ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز کی کمی کو پورا کرنے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ سال 2020 تو پہلے ہی کرونا وائرس کی نظر ہو چکا ہے، لیکن سال کے اختتام پر اب وائرس کی ایک نئی شکل ابھرنے سے دنیا بھر میں تشویش کی ایک نئی لہر دوڑ گئی ہے۔ وائس آف امریکہ کے واشنگٹن اسٹوڈیو میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ویو 360 کے ساتھ میں ہوں سارا زمان۔ برطانیہ میں کرونا وائرس کی ایک نئی قسم سامنے آنے کے بعد نہ صرف کئی یورپی ممالک بلکہ بھارت، کینیڈا اور اسرائیل سمیت تقریباً 40 ملکوں نے برطانیہ سے مسافروں کی آمد پر پابندی لگا دی ہے۔ امریکی حکام بھی غور کر رہے ہیں کہ برطانیہ سے صرف ان مسافروں کو آنے کی اجازت دی جائے جن کا کرونا ٹیسٹ نگیٹو آیا ہو۔ برطانوی حکام کے مطابق اب تک ہم جس کرونا وائرس سے لڑ رہے ہیں اس کی یہ نئی شکل پہلے سے 70% زیادہ تیزی سے پھیلنے کی صلاحیت رکھتی ہے، لیکن کیا یہ پہلے سے زیادہ مہلک بھی ہے؟ عالمی ادارہ صحت کے مطابق فی الحال اس کے کوئی شواہد سامنے نہیں آئے۔ ماہرین کے مطابق وائرس میں تبدیلیاں آنا بھی غیر معمولی نہیں، اور ممکن ہے کہ ایسا وائرس دیگر ملکوں میں پہلے ہی موجود ہو۔ ایسے میں ویکسینیشن مہم کا کیا ہوگا، یہ بھی ایک بڑا سوال بن چکا ہے۔ امریکہ بھر میں کرونا سے بچاؤ کے لیے اب دوسری ویکسین کی فراہمی بھی شروع کر دی گئی ہے۔ بایو ٹیک کمپنی موڈرنا کی ویکسین کی منظوری ایسے وقت دی گئی جب امریکہ میں روزانہ کی بنیاد پر COVID-19 کے نئے کیسز میں ریکارڈ اضافہ جاری ہے۔ کووڈ ٹریکنگ پروجیکٹ کے مطابق اس وقت امریکہ میں اس وبا سے متاثرہ 1,13,000 سے زائد افراد ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ کرونا کی پہلی ویکسین فائزر لگوانے والے 6 افراد میں اس کے شدید الرجک رد عمل کے باوجود امریکی ادارے سینٹرز فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن نے عوام پر زور دیا ہے کہ جب بھی یہ ویکسین دستیاب ہو وہ ضرور لگوائیں۔ It's widely recommended for everyone because we know it's 95% سے 100% مؤثر ہونے کی وجہ سے اس ویکسین کو ہر ایک کے لیے تجویز کیا گیا ہے۔ وبا کے خاتمے کا یہی طریقہ ہے کہ 70% سے 80% امریکی آبادی کو ویکسین لگائی جائے۔ برطانیہ میں اس وائرس کی زیادہ متعدد قسم سامنے آنے کی خبروں کے بعد ملکی قیادت نے برطانیہ بھر میں سخت شٹ ڈاؤن، جبکہ سعودی عرب، کینیڈا، فرانس سمیت یورپی اور دیگر ممالک نے برطانیہ سے فلائٹس پر پابندی عائد کر دی ہے۔ تاہم امریکی اور برطانوی حکام نے زور دیا ہے کہ موجودہ ویکسینز اس نئی قسم کے کرونا وائرس کے خلاف بھی مؤثر ہوں گی، جو ضروری نہیں کہ موجودہ قسم سے زیادہ مہلک ہو۔ میرا خیال نہیں کہ فی الحال اس حوالے سے پریشانی کی کوئی وجہ ہے۔ ہم مشاہدہ کر رہے ہیں اور ہمیں یہی کرنا چاہیے۔ امریکہ کی کئی ریاستوں میں کرونا کیسز میں کمی، جبکہ کیلیفورنیا سمیت چند جنوبی اور مشرقی ریاستوں میں شدید اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ایپل سٹورز نے کرسمس سے قبل کیلیفورنیا میں اپنے تمام سٹورز عارضی طور پر بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ We know what to do and if America... ہم جانتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اگر امریکی اس پر عمل پیرا ہوں تو ویکسین ملنے سے پہلے ہی کرونا وائرس کی تعداد میں کمی کر کے ہزاروں کی تعداد میں جانیں بچا سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق یہ وبا ہمیشہ کے لیے موجود نہیں رہے گی، تاہم عوام کو ایک ایسے موسم سرما کے دوران محفوظ رہنے کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے جو خاصا تاریخ ثابت ہو سکتا ہے۔ مشیل کوئن کے ساتھ فائزہ بخاری، وائس آف امریکہ۔ فائزر کے ساتھ مل کر ویکسین بنانے والی کمپنی بایو انٹیک کے سربراہ نے کہا ہے کہ انہیں خاصی توقع ہے کہ ان کی ویکسین وائرس کی نئی شکل کے خلاف بھی مؤثر ہوگی، مگر ممکن ہے کہ اسے آبادی کے مزید بڑے حصے کو دینا پڑے۔ کمپنی آنے والے دنوں میں وائرس پر مزید تحقیق کر رہی ہے۔ پیر کے روز نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے کرونا وائرس ویکسین کا ٹیکہ ایک ٹیلی وائزڈ ایونٹ میں لگوایا۔ صدر ٹرمپ نے اب تک تو ویکسین نہیں لی، لیکن ان کے نائب صدر مائک پینس سمیت کانگریس کی اعلیٰ قیادت نے ویکسین لی ہے۔ امریکی کانگریس نے کرونا وائرس کے باعث معاشی طور پر بری طرح متاثرہ لوگوں کے لیے کئی ماہ کی بحث کے بعد بالآخر ایک امدادی پیکج بھی منظور کر لیا ہے۔ اس کی تفصیل کے لیے ہم چلیں گے ندیم یعقوب کی جانب۔ ندیم، بہت وقت لگا اس میں۔ مارچ میں ہم نے دیکھا تھا کہ $2 ٹریلین کا امدادی پیکج منظور ہوا تھا، اور اس کے بعد اب یہ پیکج آیا ہے۔ بہت تنقید بھی کی جا رہی تھی اراکین کانگریس پہ، تو کیا یہ بل توقعات پہ پورا اترا؟ سارا، جیسا کہ آپ نے کہا، دونوں جو پارٹیز ہیں ان کے درمیان اس بل کے بارے میں کافی دیر سے بات چیت چل رہی تھی، لیکن اس میں چونکہ بہت اختلافات تھے اس لیے اس میں ٹائم لگا۔ اب جو ہے یہ بل منظور ہوا ہے، سر ٹرمپ کے پاس جائے گا جو دستخط کریں گے، اس کے بعد یہ لا بن جائے گا۔ اس بل میں جو کچھ اہم نکات ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو جیسے پہلے
پیکج ہوا تھا امدادی، اس میں جو براہ راست لوگوں کو چیکس دیے گئے تھے، پہلے $1200 کا تھا، اب جو ہے وہ $600 کا براہ راست چیک جو ہے لوگوں کو جائیں گے. جو بے روزگار ہیں ان کے لیے الاؤنس جو ہے $300 ہفتہ وار جو ہے وہ لوگوں کو ملے گا. اس کے علاوہ اس مرتبہ جو ہے جو لائیو پرفارمنس کے وینیوز ہیں، تھیٹرز ہیں، ان کے لیے ایک امدادی جو کہ سفر کر رہے تھے چونکہ بند تھے، ان کے لیے، اسکولوں کے لیے، کالجز کے لیے، یونیورسٹی کے لیے اس میں امداد جو ہے اس کا اعلان کیا گیا ہے. طبی جو عملہ ہے ان کے لیے بھی اس میں ریلیف موجود ہے. پھر ایک اہم جو مسئلہ ہے یہاں پر وہ ہے کہ کرایہ دار جو لوگ ہیں، کرائے پہ رہ رہے ہیں، وہ مشکل میں تھے کرایہ دینے سے، ان کے لیے بھی اس میں اہم جو ہے وہ اقدامات کا اعلان کیا گیا. لیکن جو ایک اہم پہلو ہے اس سارے اس کا وہ یہ کہ اس بل جو ڈیل ہوئی ہے اس میں گورنمنٹ کے جو محکمے ہیں ان کو فنڈ کرنے کے لیے، یا امریکی گورنمنٹ کو فنڈ کرنے کے لیے آئندہ سپٹمبر تک اس پر بھی ایک سمجھوتا طے پایا. جی سر، بہت ضروری تھا کیونکہ پچھلے دو ہفتوں سے ہم دیکھ رہے تھے کہ صرف ایک ہفتے کے لیے یا چند دنوں کے لیے فنڈنگ حکومت کو مل رہی تھی، اور بار بار شٹ ڈاؤن کا امریکہ میں جو خدشہ تھا وہ بھی پیدا ہو رہا تھا. ندیم یعقوب ہمارے ساتھ تھے بذریعہ اسکائپ، تھینک یو ویری مچ ندیم فار دی ڈیٹیلز. پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران امریکہ میں موڈرنا کی ویکسین کی تقریباً 60 لاکھ خوراکیں، اور اس سے پہلے منظور کی جانے والی فائزر اور بایو انٹیک کی مشترکہ ویکسین کے 20 لاکھ ڈوزز مختلف ریاستوں کی جانب بھیجے گئے ہیں. یورپی یونین نے بھی فائزر ویکسین کی منظوری دے دی ہے، لیکن ویکسین سے متعلق بہت سے سوال ابھی گردش کر رہے ہیں، جیسے کیا اسے لینے کے بعد بھی ماسک پہننے کی ضرورت ہوگی، کیا وہ جنہیں پہلے کووڈ 19 ہو چکا ہے انہیں یہ ویکسین لینی چاہیے یا نہیں. ایسے ہی کچھ سوالوں کے جواب لے کے آئی ہیں سباشا خان. بہت پرجوش، خوش اور بیتاب، کیونکہ مجھے شدت سے انتظار تھا کہ یہ لمحہ نیو جرسی میں کب آئے گا اور کب امریکہ میں ہمیں یہ ویکسین ملے گی. یہ ہے ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کی مریتسا بینکس، امریکی ریاست نیو جرسی کے ہسپتال میں ویکسین لینے والی پہلی فرد. انہی کی مانند امریکیوں کی ایک بڑی تعداد ایک مہلک وبا کے سائے میں تقریباً ایک پورا سال گزارنے کے بعد اب اس سے بچاؤ کی ویکسینز کی منظوری اور ان کی دستیابی پر خوشی اور اطمینان کا اظہار کر رہی ہے. لیکن بہت سے سوالات بھی ہیں، جیسے یہ کہ ویکسینز کی دستیابی کے بعد کرونا سے متعلق ان احتیاطی تدابیر کا کیا ہوگا جن پر عمل کی تاکید کئی مہینوں سے جاری ہے. میرے خیال میں پہلے چند مہینوں تک اور پرہجوم جگہوں پر میں ابھی بھی ماسک پہنوں گی، لیکن ایک بار زندگی معمول پر آ جائے تو بتدریج ہم ماسک پہننا چھوڑ سکتے ہیں. لیکن میرے خیال میں جب تک ہمیں اس کا یقین نہیں ہو جاتا کہ واقعی یہ ویکسین کام کرتی ہے، تب تک ہم احتیاطی تدابیر اپنائے رکھیں گے. ایمانداری سے میرے خیال میں بہت سارے لوگ اس سے تنگ آ چکے ہیں اور وہ احتیاطی تدابیر پر عمل نہیں کریں گے. مجھے امید ہے کہ جب تک ماسک نہ پہننے کی ہدایات نہیں آتی تب تک باقی لوگ بطور احتیاط اسے پہننا جاری رکھیں گے، اور یوں یہ یقینی بنایا جا سکے گا کہ ہر کوئی محفوظ ہے، وہ لوگ بھی جنہوں نے ویکسین نہیں لی ہے یا نہیں لے رہے، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جو ویکسین نہیں لیں گے. نو منتخب صدر جو بائیڈن جہاں ایک جانب کہہ چکے ہیں کہ وہ اپنی صدارت کے پہلے 100 دنوں میں اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ امریکیوں کو ویکسین کی 10 کروڑ خوراکیں دی جائیں، وہیں تمام امریکیوں کے لیے 100 دن تک ماسک پہننا بھی لازمی قرار دیں گے. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ویکسین لینے کے 100 دن کے بعد ماسک پہننا ضروری نہیں رہے گا؟ یہ صرف کسی ایک چیز سے ممکن نہیں، یہ صرف ٹیسٹنگ کرنے، خالی ویکسین لینے، ہاتھوں کی صفائی رکھنے یا اکیلے ماسک پہننے سے نہیں ہوگا، بلکہ ہمیں یہ سب کرنا ہوگا جب تک کہ ہم ویکسین کے ذریعے آبادی میں بڑے پیمانے پر قوت مدافعت پیدا نہیں کر لیتے. یہ بات ہم جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کے بعد صحت یاب ہونے والے افراد میں کم از کم 90 دن اس وائرس کے خلاف مدافعت قائم رہتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو گزشتہ 90 دنوں میں کووڈ ہوا ہے تو آپ ویکسین لینے کی قطار میں قطن نہیں ہیں، آپ کو اسے 90 دن کے بعد لینا چاہیے. لیکن ماضی میں کووڈ سے متاثر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو ویکسین لینے کی ضرورت نہیں. ڈاکٹر سٹیون گارڈن کہتے ہیں کہ چاہے آپ کو کووڈ ہوا ہے یا آپ ویکسین لے چکے ہیں، اس کے باوجود ماسک پہننا، ہاتھ دھونا
اور سماجی فاصلہ رکھنا اس لیے ضروری ہے تاکہ دوسرے سانس کے ذریعے داخل ہونے والے وائرسز آپ کو نہ لگ سکیں. اور یہ کہ ماسک پہننا ان کے لیے بھی ضروری ہے جن کی قوت مدافعت اس وائرس کے خلاف بن چکی ہے. وہ خود تو شاید اس کا شکار نہ بنے لیکن وہ کرونا وائرس کی منتقلی کا ذریعہ بن سکتے ہیں. صبا شاہ خان، وائس آف امریکہ، فیئرفیکس، ورجینیا. اس وقت ہم چلیں گے ڈاکٹر اسما صلاح الدین کی جانب جو ریاست فلوریڈا سے ہمارے ساتھ ہیں بذریعہ اسکائپ. وہ اس فرنٹ لائن طبی عملے کا حصہ ہیں جسے ترجیحی بنیادوں پہ امریکہ میں ویکسین دی جا رہی ہے. ان کا تجربہ کیسا رہا ہے انہیں سے جانتے ہیں. ڈاکٹر اسما، ویلکم ٹو ویو 360. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ ویکسین لیتے وقت آپ کتنا ایکسائٹیڈ فیل کر رہی تھیں، کیونکہ اتنی دیر سے اس ویکسین کا انتظار تھا اور آپ کے ساتھ ہی اس پہلی گروپ میں شامل تھے جن کو امریکہ میں یہ ویکسین دی گئی. کتنا امپورٹنٹ تھا یہ لمحہ آپ کے لیے؟ ہم بہت خوش تھے اور بہت آنرڈ تھے کہ ہمیں فرسٹ اپرچونیٹی بھی ملی تھی. اینڈ فائنلی یہ جو ورلڈ وائڈ پینڈیمک ہے جو 2020 کو یو نو اٹس بین لائف چینجنگ سب کے لیے، وہ شاید لائک سم لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دی ٹنل آ رہی ہے. تو ہمارے جو ڈاکٹر کالیگس تھے سب زیادہ ایکسائٹیڈ تھے، اور سب جو آؤٹ پیشنٹ تھے جو ان کو ابھی نہیں ملا وہ ابھی انتظاری میں ہے کہ ان کو بھی ملے. اچھا، طبیعت کیسی رہی آپ کی؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ سائڈ افیکٹس کی بات کی تھی فائزر نے کہ سر میں درد ہو سکتا ہے، جسم میں درد ہو سکتا ہے، پھر ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگوں کو بڑا سیویئر ریئیکشن بھی ہوا ہے. تو آپ کی طبیعت کیسی رہی؟ الحمد للہ بازو میں دیا تھا تو وہاں تھوڑی سی درد ہوئے تھا، اس کے علاوہ کچھ اور نہیں ہوا. تو 15 منٹ تک وہ وہاں رکھتے، وہ اینفلیکسس کی جو ریئیکشن تھی جو کئی لوگوں کو انگلینڈ میں رپورٹ ہوئی ہے اور جو لوگوں کو الرجی ہوئی ہے وہ 15 منٹ میں ہو جاتی ہے. تو دے انجیکشن کے بعد 15 منٹ تک وہ آپ کو آبزرو کرتے ہیں ادھر. اچھا، لوگ بہت ڈرے بھی ہوئے جیسے آپ نے بھی کہا کہ جو الرجک ریئیکشن ہے انگلینڈ میں لوگوں کا دیکھا گیا ہے. پھر یہاں پہ یو ایس میں ایک ایسی ویڈیو وائرل ہوئی ٹینیسی سے جہاں پہ ایک نرس کو جب ویکسین لگی تو وہ اس کے کچھ ہی دیر بعد پاس آؤٹ کر گئیں، بے ہوش ہو گئیں. تو ایسی ویڈیوز اور ایسے واقعات کا سن کے لوگ پریشان بھی ہو رہے ہیں، تو کیا کہیں گے آپ لوگوں کو، کیوں ویکسین پہ بھروسہ کریں؟ تو یہ کیسز تو مجھے بھی جب انجیکشن عام بھی لگتا ہے یا میرا خون نکالو میں بھی پاس آؤٹ ہو جاتی ہوں. تو یہ ویزو ویگل سنکوپی کہلاتے ہیں، کافی کامن ہے. جیسے شادی کے درمیان کبھی برائڈ اور یا گروم ہوتا ہے تو اٹس ریلی کامن ریئیکشن. تو یہ جب وہ آپ میڈیا میں دیکھتے ہو تو ایک کیس ایسے ایسے ہوتا ہے، لیکن ایڈورس ریئیکشن تو اتنا خاص نہیں ہے اس کا. جو الرجی ہے اس کا خیال رکھنا پڑے گا، بٹ دیٹ کین ہیپن ود اینی میڈیکیشن اور اینی ویکسین. تو جو ڈر ہے وہ سبسٹینشیٹیڈ نہیں ہے ان ٹرمز آف دا پرسینٹیج آف رسک. جو انہوں نے اسٹڈیز کی تھی اس میں 40,000 لوگ انرول کیے تھے، اور اب جو بھی ڈاکٹر فورس جو اس ہفتے سے لے رہے ہیں وہ بھی آپ کہہ سکتے کہ پہلے لے رہے ہیں بیفور دا پیشنٹس. تو وی آر ٹرائنگ ٹو لیڈ بائی ایگزامپل بیکاز وی بلیو ان دا جو سائنس ہے. انہوں نے کافی جو ایف ٹی اے اپروول ہے وہ ایکسپیڈائٹیڈ ہے، لیکن جو انہوں نے ریسرچ کی اور سائنس کیا وہ تو بالکل سیف ہے، ورنہ اتنے سارے لوگوں کو نہیں دیتے ہم ایک وقت. ہمارے کیسز تو بڑھ رہے ہیں، ادھر کافی 1.7 million ڈیتھس ہو گئے. تو اس کے ختم کرنے کے لیے یہی ایک طریقہ ہے ہمارے لیے، ویکسین پہ بھروسہ کرنا ہوگا. اچھا، آپ بچوں کی ڈاکٹر ہیں، آپ پیڈیٹریشین ہیں، اور یہ جو ویکسین ہے یہ بچوں میں استعمال کے لیے فی الحال اپروڈ نہیں ہے. تو اس سے آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو کتنا خطرہ ہے، کتنا کنسرن ہے؟ جی، یہ 16 years اینڈ ابو کی جو اسٹڈیز اور اپروول ہے وہ ہے، لیکن اگر سب لے تو پھر ہرڈ امیونٹی کا ہوتا ہے. تو آئی مین اسٹیٹسٹکلی وہ کہتے ہیں اباؤٹ 70% کو اگر ہم ویکسینیٹ کرے تو پھر اور لوگوں کو نہیں لگے گا، کیونکہ چانسز ہے 4 out of 5 پیپل کو آلریڈی کووڈ ویکسین لگی ہوگی. تو پھر بچے بھی ایسے سیف ہو جاتے ہیں. جو ابھی جو بھی ویکسین ہے دنیا میں پولیو کا یہ وہ، اس لیے تو ہم یہ بیماریاں نہیں دیکھ رہے کیونکہ میجورٹی پاپولیشن ویکسینیٹیڈ ہے. تو اور بچوں کو الحمد للہ اب تک جو کیسز ہیں وہ ناٹ ایز سویئر جتنا بڑوں کا ہے، تو اس میں یہ بچوں کا رسک بھی کم نہیں ہے، which is الحمد للہ بلیسنگ. اور آخر میں مجھے آپ یہ بتا دی جائیے کہ آپ کو تو ویکسین لگ گئی لیکن آپ کے فیملی ممبرز ہیں جن کو ویکسین نہیں لگی، تو آپ ان کے آس پاس کیا احتیاط کر رہی ہیں اور انہیں آپ کے آس پاس اب کتنی احتیاط کرنی ہے؟
ابھی تو دو ڈوز لگنے ہیں، 21 ڈیز بعد دوسرا ڈوز لگنا ہے، اور جو ماسکنگ ہے اور سوشل ڈسٹینسنگ وہ بھی ابھی بھی ہم کنٹینیو کریں گے جب تک جیسے میجورٹی لوگوں کو ویکسین لگے. تو جو ہم کب سے کرتے آئے ہیں وہ بھی ایز یوزول ہم کنٹینیو کریں گے، کیونکہ کانٹیکٹ ہوتا ہے اور لائک وی سیڈ 90-95% ایفیکیسی، تو پھر بھی احتیاط کرنا پڑے گا. تو ٹھیک ہے، تو ویکسین لگنے کے باوجود، اور بھی جیسا آپ نے کہا دوسرے ڈوز کا آپ کو انتظار ہے، لیکن آپ ابھی بھی ماسک پہن کے رکھ رہی ہیں، مسلسل ہاتھ دھو رہی ہیں، اور وہی احتیاط جو باقی گلوبل پاپولیشن کے لیے ہے وہی احتیاط آپ بھی کر رہی ہیں. ڈاکٹر اسماء صلاح الدین، تھینک یو سو مچ، ناٹ جسٹ فار یور ٹائم بلکہ اس تمام کام کے لیے بھی جو آپ لوگوں کی جان بچانے کے لیے کرتی ہیں. تھینک یو ویری مچ. شکریہ. یہ تھیں ڈاکٹر اسماء صلاح الدین جو ریاست فلوریڈا سے ہمارے ساتھ تھیں اور ویکسین کے متعلق بات کر رہی تھیں اپنے تجربے کے بارے میں. پاکستان میں چینی ویکسین کے تجربات کہاں تک پہنچے ہیں اور ویکسین کب دستیاب ہوگی، بہت سے سوال ہیں، ان کے جواب آپ کو ملیں گے ہماری ویب سائٹ اردو voa.com پر. اس کے علاوہ ہمارا تمام تر کانٹینٹ ہم اپنے سوشل میڈیا پلیٹفارمس پہ بھی آپ کے لیے پوسٹ کرتے ہیں. آئیے facebook.com/voaurdu کے پیج پہ جو مستقل اپڈیٹ کیا جاتا ہے، ٹویٹر پہ بھی ہمیں فالو کرتے رہیے @urduvoa. شکریہ. کرونا سے متاثرہ مریضوں کا، علاج کرنے والے ڈاکٹروں کا، اپنی صحت خطرے میں ڈال کر کام جاری رکھنے والے نرسنگ اور پیرامیڈیکل سٹاف کا، شکریہ. پولیس اور سیکیورٹی اداروں کے اہلکاروں کا، فلائی اداروں اور رضاکاروں کا، درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھنے والے اساتذہ کا، شکریہ. حکومتی اہلکاروں کا، صحافیوں کا اور آپ سب کا، کیونکہ ہم سب مل کر اس وبا کو ہرائیں گے. کسی بھی طبی ایمرجنسی کی صورت میں ایمبولینس کے ساتھ آنے والا عملہ موت سے لڑتے مریض کے لیے زندگی کی نوید بن سکتا ہے، لیکن پاکستان میں ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز کی تعداد خاصی کم ہے. تو آج لاہور سے سمن خان بتا رہی ہیں کہ تربیت یافتہ عملے کی بڑھتی ہوئی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے. حادثے کا یہ منظر حقیقی نہیں ہے، مگر اصل زندگی میں کسی کی جان بچانے کا ذریعہ بن سکتا ہے. در حقیقت یہ پاکستان ریسکیو کی ایمرجنسی سروسز اکیڈمی میں ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشینز کی تربیتی کلاس ہے. ان اہلکاروں کو مریض کو اسپتال پہنچانے کے دوران ابتدائی طبی امداد دینا سکھایا جا رہا ہے. 6 ماہ کی ان ہاؤس ٹریننگ اور 1 سال کی ہاؤس جاب کے بعد یہ ای ایم ٹی کا سرٹیفیکیٹ حاصل کریں گے. بڑے شہروں میں یعنی کہ تحصیل لیول پہ اگر ایک ایمبولینس ہے اس کے اندر 2 پیرامیڈک سٹاف اور 1 ڈرائیور کا عملہ موجود ہوتا ہے. اس کی ایک پلاننگ ہے باقاعدہ کہ کون سا ڈسٹرکٹ کتنا بڑا ہے. اب جیسے لاہور شہر میں ٹوٹل کتنے 22 اسٹیشنز ہیں، تو 22 اسٹیشنز کے اوپر کتنی ایمبولینسز ہونی ہیں. اٹ آل ڈیپینڈس جو ضلع ہے اس ضلع میں ایمرجنسیز کی نوعیت کیا ہے اور ہاسپٹل کتنے دور ہیں، اور پھر ایمبولینس کا جو ایک اسٹاف ہے وہ پر ڈے ایمرجنسیز کتنی مینیج کر رہا ہے. ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین کو جسمانی مدد دینے کے ساتھ ساتھ مریضوں کے ساتھ پیش آنے کے آداب اور اصول بھی سکھائے جاتے ہیں. پیشنٹ کوئی بھی ہو تو وہ ڈرا ہوا ہوتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، تو مطلب ہم جب جا کے اپنا تعارف ہی کرواتے ہیں کہ میں ایک یعنی کہ ریسکیو سروس سے آیا ہوں، تو وہ بالکل یعنی کہ اطمینان ہو جاتا ہے کہ اس کو مجھے یعنی کہ وہ بچانے کے لیے آ گئے ہیں. ہم بات کرتے رہتے ہیں پیشنٹس کے ساتھ کہ ہم آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں، بتاتے رہتے ہیں انہیں کو کہ آپ کو یہ ہوا ہے اور ہم اس کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، تو ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان ریسکیو کے مطابق صوبے پنجاب میں روزانہ کم و بیش 1000 حادثات ہوتے ہیں. میڈیکل ایمرجنسی اس کے علاوہ ہے. تربیت یافتہ عملہ ریسکیو کی 800 ایمبولینسز میں تقسیم ہے. ادارے نے یونین کونسل کی سطح پر کمیونٹی سیفٹی پروگرام بھی شروع کر رکھا ہے، جس میں ہر یونین کونسل سے 12 رضاکاروں پر مشتمل ٹیم کو مفت تربیت دی جاتی ہے. ریسکیو سروس کو بھی اگر بلایا ہے تو وہ ایک ٹریفک کے ہجوم سے گزر کے آپ تک پہنچتی ہیں. تو اگر ہر گھر میں ایک فرسٹ ایڈر ٹرینڈ ہوگا تو ایٹ لیسٹ یہ فائدہ ضرور ہوگا کہ جب تک ایمرجنسی پروفیشنلز آپ تک پہنچتے ہیں انہیں پتہ ہوگا کہ فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ سٹیپس کیا ہیں. کسی کو خدا نخواستہ کوئی بلٹ انجری ہو گئی ہے یا کسی کا ہارٹ بند ہو گیا ہے تو اس نے کیا رسپانس کرنا ہے. تو اس لیے جو فرسٹ رسپونڈر ہوتا ہے وہ کمیونٹی سے ہو. ایدھی سروس نے بھی ایمرجنسی رسپونڈرز کی کمی کو دیکھتے ہوئے حال ہی میں 18 ماہ پر مشتمل ای ایم ٹی کورس کا آغاز کیا ہے.
ایمرجنسی سروسز ہیں ہمارے پاس لاہور کے اندر، ان میں ای ایم ٹیز موجود ہیں اور فلی اکوپڈ ایمبولینسز ہوتی ہیں، اچھا جو ہے فرسٹ ایڈ باکس ہو، میڈیکل سے ریلیٹڈ پٹیاں، آپ کے انجیکشن، آپ کی ایئر وے کو مینیج کرنے والی چیزیں ہونی چاہیے، آپ کے ٹراما کو مینیج کرنے والی چیزیں ہونی چاہیے، آپ نے پیشنٹ کو کیسے اٹھانا ہے اس کے لیے اکوپمنٹ ہونا چاہیے، تو یہ ایمبولینسز ہمارے پاس یہاں موجود ہیں، ان میں ای ایم ٹیز بھی موجود ہیں۔ ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین کی تربیت صحت کے شعبے میں بہتر مواقعوں کے راستے بھی کھول سکتی ہے۔ اسپتال تک پہنچنے سے پہلے جو شخص مریض کی جان بچانے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے وہ ہے ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین، اور ان کی ضرورت صرف ایمبولینسز میں ہی نہیں بلکہ انہیں بڑے کارخانوں اور مالز کے سیفٹی عملے کا حصہ بنا کر بر وقت قیمتی جانیں ضائع ہونے سے بچائی جا سکتی ہیں۔ سمن خان، وائس آف امریکہ، لاہور۔ جینے اور کام کرنے کے طریقوں میں چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ماحولیاتی تبدیلی کی شدت میں کمی لانے میں کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب میں اینٹوں کے بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنیک پہ منتقل کیا جا رہا ہے تاکہ نہ صرف ماحولیاتی آلودگی پہ قابو پانے میں مدد ملے بلکہ اس سے بھٹا مالکان کو ایندھن کی بچت بھی ہو۔ لاہور سے نوید نسیم بتا رہے ہیں کہ بھٹوں میں روایتی طور پہ استعمال کی جانے والی سیدھی لائنوں اور نیپال سے درآمد کردہ زگ زیگ ٹیکنیک میں فرق کیا ہے۔ صوبہ پنجاب کے دیگر علاقوں کی طرح لاہور میں بھی موسم سرما کی آمد پر سموک معمولات زندگی کو متاثر کر رہی ہے۔ سموک کی ایک وجہ اینٹوں کے بھٹوں سے نکلنے والا دھواں بھی ہے، جس میں شامل مختلف گیسز فضائی آلودگی کا سبب بنتی ہیں۔ سب سے زیادہ جو کاز کرتی ہے ایئر پولوشن، دیٹ از وہیکولر ایمیشن۔ 43% وہیکولر ایمیشن کا ہے، 20% جو ہے ہمارے انڈسٹریل ایمیشنز کا رول ہے، اسی طرح 10% ہمارا اسٹبل برننگ ہے اس کا رول ہے، اور 5% رول ہے ریبریکنز ہیں ان کا رول ہے۔ صوبہ پنجاب میں فضائی آلودگی پر قابو پانے کے لیے 7,500 بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنیک پر منتقل کرنے کا عمل شروع کیا جا رہا ہے۔ روایتی طور پر استعمال ہونے والی اسٹریٹ لائن ٹیکنیک کے مقابلے میں زگ زیگ طریقہ کار میں ایندھن کم استعمال ہوتا ہے اور فضا میں آلودگی کے ذرات کا اخراج بھی کم ہوتا ہے۔ اسٹیکنگ پیٹرن چینج ہونے کی وجہ سے دھوئیں کو اتنا زیادہ گھمایا جاتا ہے، وہ 3 گنا زیادہ گھوم کے اور رکاوٹوں میں سے گزرتا ہے کہ وہ دھواں یہ گیلی اینٹوں کے ساتھ چمک جاتی ہے ساری کاربن، جس کی وجہ سے فضا کے اندر 85% سے 90% تک کاربن ایمیشن کو کمی ہوتی ہے، اور یہ جو ہے 30% کے لگ بھگ جو ہے انرجی ایفیشینٹ بھی ہے یہ بھٹا۔ زگ زیگ ٹیکنیک نیپال سے پاکستان لائی گئی ہے، جہاں 100% بھٹے اس طریقہ کار پر منتقل کیے جا چکے ہیں۔ ہماری یہاں پہ جو ٹیم آف ایکسپرٹس تھی وہ دے وینٹ ٹو نیپال، اور وہاں انہوں نے وہ اسٹڈی کیا اس پورے میتھڈالوجی کو، اور وہاں سے پھر جب یہاں آئے تو یہاں پر انہوں نے پروٹوٹائپ کلن جو ہیں وہ ریپروڈیوس کیں، اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے وہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے۔ اس وقت ہم جو زگ زیگ بٹھے پہ کھڑے ہیں اس کا جو دھواں نکل رہا ہوتا ہے وہ بالکل وائٹ یا بعض اوقات ہلکے لائٹ گرے کلر کا ہوتا ہے، اور 50-60 فٹ کے فاصلے پہ جا کے اس کے دھویں کا وجود بھی نظر نہیں آتا، جبکہ جو ہمارا پرانے بٹھے کا سسٹم تھا اس کا 500-700 فٹ سے لے کر بعض اوقات 1 کلومیٹر تک وہ بلیک دھویں کی جو لینڈ جو تھی وہ مسلسل نظر آ رہی ہوتی تھی۔ اینٹوں کے بھٹے کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر لانا ہر بھٹا مالک کے لیے آسان نہیں، کیونکہ اس پر 20-30 لاکھ روپے لاگت آتی ہے اور 1 سے 1.5 ماہ کا عرصہ لگتا ہے۔ حکومتی عہدیداروں کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں بھٹا مالکان کی مالی مدد کی جا رہی ہے، مگر بعض بھٹا مالکان اس دعوے کی نفی بھی کرتے ہیں۔ پنجاب میں سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 7,500 بھٹوں میں سے 24% بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنیک پر منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ باقی بھٹے اگلے سال تک اس طریقہ کار پر منتقل کر دیے جائیں گے۔ نوید نسیم، وائس آف امریکہ، لاہور۔ ماحولیاتی تبدیلی سے ہم کیسے لڑ رہے ہیں اور کیسے بہتر طریقے سے لڑ سکتے ہیں، اس بارے میں آنے والے شوز میں بھی ہم آپ کے لیے رپورٹس لے کے آتے رہیں گے۔ یہاں تک ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360۔ پروگرام کے بارے میں ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہتا ہے، آئیے facebook.com/voaurdu کے پیج پہ اور ہمیں اپنی تجاویز سے آگاہ کیجیے۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ ہمیں فالو کرتے رہیے، بہت سے دلچسپ کانٹینٹ کے لیے ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔